هني بوني شاب شا روڑا ریٹ تے ایتھے شابس شا ہلو کتھے آئے وعلیکم السلام خیر شکر محسن مچھیاں تے گیا ہوا اپنا نمبر ملا 0321 ہاں میں کڈھن دے وچوں اچھا 5845 082 کتھے ڈٹھے پتلی ہوئی ہے شاب کتے انو 6 مہینے بعد ہر جگہ ول گئی او الگ کی دی اتنی کا ہاں سب آدم اچھا ابھی دیکھیں بھائی ابھی اس نے ڈھونڈ لی ہے دیکھیں اس کو پہلے ہوا نہیں آ رہی تھی اچھا ہاں یہ دیکھیں جی واہ کمینٹری ہو گئی سی اچھا اچھا صحیح وٹیر ہی تھا لیکن مل نہیں رہا کیونکہ اس کو آج چھوڑا ہے تقریباً 3 منتھ ہو گئے ہیں ویسے ہی پڑا ہے اچھا اچھا اچھا